کیا تھا عہد ولایت کسی سے تم نے کہی، کیا تھا عہد ولایت کسی سے تم نے کہی، اسی عہد کو مریدوں کے پیر بھول گئے۔ کیا تھا عہد ولایت کسی سے تم نے کہی، اسی عہد کو مریدوں کے پیر بھول گئے کہ 30 پاروں کا قرآن حفظ کر ڈالا پر 4 حرفوں کا لفظ غدیر بھول گئے۔ کہ 30 پاروں کا قرآن حفظ کر ڈالا پر 4 حرفوں کا لفظ غدیر بھول گئے۔ آئینی مصروں کے ساتھ میں اپنے چھوٹے بھائی سے گزارش گزار ہوں اثر کانپوری صاحب سے کہ وہ آئیں بار گئے آل محمد میں خراجہ کی پیش فرمائیں، اور مشکل سے 3 لوگ ہیں پڑھنے والے، آپ حضرات ان کو بھی بے باکی سے سماعت فرما لیں اور پھر محفل کا اختتام ہوگا۔ باواز بلند سلوار حاضر محفل، السلام علیکم۔ سب سے پہلے آپ سبھی حضرات کو اس جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور گزارش کرتا ہوں کہ جو حضرات پیچھے بیٹھے ہیں وہ تھوڑا قریب آ جائیں تاکہ لگے کہ محفل ہو رہی ہے۔ میں اپنی گفتگو کا آغاز کرنے سے پہلے ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں اور آپ لوگ اس نعرے کا جواب دے کر اپنی بیداری کا ثبوت دیں گے دونوں ہاتھ بلند کر کے۔ ایک نعرے ایک مطلب ایک شعر اپنی گفتگو کا آغاز کرتا ہوں، مرادہ فرمائیں گے، دیکھیے مرادہ فرمائیں گے کہ خوشحال زندگی وہ بشر کاٹ رہا ہے، بیداری کے ساتھ سنیے کہ خوشحال زندگی وہ بشر کاٹ رہا ہے، خوشحال زندگی وہ بشر کاٹ رہا ہے جو الفت حیدر میں سفر کاٹ رہا ہے۔ اب چوتھا مصرع نثر کر رہے ہیں، انشاءاللہ بہت محظوظ ہوں گے، دونوں ہاتھ بلند کر کے اپنی بیداری کا ثبوت دیا کہ خوشحال زندگی وہ بشر کاٹ رہا ہے جو الفت حیدر میں سفر کاٹ رہا ہے، اور صدیاں گزر گئی ہے مگر خونکا ہوا گیا ہر دشمن علی کا جگر کاٹ رہا ہے۔ کہ صدیاں گزر گئی ہیں مگر خونکا ہوا گیا، ایک نعرہ حیدری حیدری، کہ صدیاں گزر گئی ہیں مگر خونکا ہوا گیا ہر دشمن علی کا جگر کاٹ رہا ہے، اور دولت کے واسطے نہ حکومت کے واسطے، آپ کی طرف سے یہ مطلب پیش کر رہا ہوں کہ دولت کے واسطے نہ حکومت کے واسطے، دولت کے واسطے نہ حکومت کے واسطے جیتے ہیں ہم علی کی محبت کے واسطے، کہ دولت کے واسطے نہ حکومت کے واسطے جیتے ہیں ہم علی کی محبت کے واسطے۔ اور جبریل یہ علی کی ولایت کا جشن ہے، پیش کر رہا ہوں کہ دولت کے واسطے نہ حکومت کے واسطے جیتے ہیں ہم علی کی محبت کے واسطے، اور جبریل یہ علی کی ولایت کا جشن ہے، میثم کو لے کے آؤ نظامت کے واسطے، کہ جبریل یہ علی کی ولایت کا جشن ہے، میثم کو لے کے آؤ، تھوڑا تھوڑا اور بیدار ہو جائیے آپ حضرت، کہ جبریل یہ علی کی ولایت کا جشن ہے، میثم کو لے کے آؤ نظامت کے واسطے، مشکلوں میں یالی مدد۔ ہم لوگ کیوں کہتے ہیں کیا سبب ہے یالی مدد کہنے کا، مشکلوں میں پیش کرتا ہوں کہ دولت کے واسطے نہ حکومت کے واسطے جیتے ہیں ہم علی کی محبت کے واسطے، جبریل یہ علی کی ولایت کا جشن ہے، میثم کو لے کے آؤ نظامت کے واسطے، اور مشکل میں ہم کو اس لیے کہتے ہیں یا علی، احمد نے خود پکارا تھا نصرت کے واسطے، کہ مشکل میں ہم تو اس لیے کہتے ہیں یا علی، احمد نے خود پکارا تھا نصرت کے واسطے، اور جس نے بھی گھر میں فرش ولا کا بچھا دیا، کہ جس نے بھی گھر میں فرش ولا کا بچھا دیا فردوس اس نے اپنے مکان کو بنا دیا۔ اب چوتھا مصرع ایک محاورہ رقم کیا پیش کرتا ہوں، مرادہ فرمائیں گے کہ جس نے بھی گھر میں فرش ولا کا بچھا دیا فردوس اس نے اپنے مکہ کو بنا دیا، اور اسگر نے تیر کھا کے بھی اے ہرملا تجھے گھر کا رہا نہ گھاٹ کا ایسا بنا دیا، کہ اسگر نے تیر کھا کے بھی اے ہرملا تجھے گھر کا رہا نہ گھاٹ کا ایسا بنا دیا، نہ رہا اے دری اے دری اے دری۔ چار مصرے اور پیش کرتا ہوں کہ بچھایا اپنے مکان میں جو فرش محفوظ کا،
بچھایا اپنے مقام میں جو فرش محفل کا، ملک نے بوسے میرے گھر کے بار بار لیے۔ نیا بھائی پیش کر رہا ہوں کہ بچھایا اپنے مقام میں جو فرش محفل کا، ملک نے بوسے میرے گھر کے بار بار لیے، اور نبی کے دوش پر جس وقت مرتضیٰ آئے نہ جانے کتنوں نے اس وقت منہ اتار لیے۔ کہ نبی کے دوش پر جس وقت مرتضیٰ آئے نہ جانے کتنوں نے اس وقت منہ اتار لیے، نبی کے دوش پر جس وقت مرتضیٰ آئے نہ جانے کتنوں نے اس وقت منہ اتار لیے۔ بس دو مطلب ہیں، اور تین چار شعروں پیش کرتا ہوں، اپنی آخری حکومت پیش کرتا ہوں۔ ایک میٹھل کے خود اشارت مر کبھی انداز اللہ، دو مطلب تین چار شعر جلدی سے اور ختم دعا۔ کہ جس نے بھی ذکر دل سے کیا بھوت تراب کا، کہ جس نے بھی ذکر دل سے کیا بھوت نیا بھائی کہ جس نے بھی ذکر دل سے کیا بھوت تراب کا، وہ شخص مستحق ہے مسلسل ثواب کا۔ کہ جس نے بھی ذکر دل سے کیا بھوت تراب کا، وہ شخص مستحق ہے مسلسل ثواب کا۔ اور جب تک ملے نہ حکم اسے بھوت تراب کا، اس میں مطلب کہ جب تک ملے نہ حکم اسے بھوت تراب کا، ایک پھول بھی اگے نہ زمین پر گلاب کا۔ کہ جب تک ملے نہ حکم اسے بھوت تراب کا، ایک پھول بھی، اب یہاں سے شعر پیش کرتا ہوں، انشاءاللہ بہت محسوس ہوں گے، کہ جب تک ملے نہ حکم اسے بھوت تراب کا، ایک پھول بھی اگے نہ زمین پر گلاب۔ نیا بھائی بطور خاص توجہ چاہتا ہے، ایک پھول بھی اگے نہ زمین پر گلاب کا، اور ہر دشمن علی پر صدا لعنتیں کرو، کرتے رہو یہ کام بہت ہے ثواب کا۔ کہ ہر دشمن علی پر صدا لعنتیں کرو، کرتے رہو یہ کام بہت ہے ثواب کا۔ اور ذکر علی بھی ایک عبادت کے مثل ہے، توجہ چاہتا ہوں کہ ذکر علی بھی ایک عبادت کے مثل ہے، مشہور ہے یہ قول رسالت مآب کا۔ کہ ذکر علی بھی ایک عبادت کے مثل ہے، شعراء اکرام سے خصوصاً توجہ چاہتا ہوں اس شعر پہ، کہ ذکر علی بھی ایک عبادت کے مثل ہے، مشہور ہے یہ قول رسالت مآب کا، اور برسے گی ایسے لوگوں پر ہر وقت لعنتیں، سایہ ہے جن پہ بکسے علی کے صحاب کا۔ کہ برسیں گی ایسے لوگوں پر ہر وقت لعنتیں، سایہ ہے جن پہ بکسے علی کے صحاب کا۔ اور کعبے میں در بنا تو فرشتوں نے یہ کہا، کہ کعبے میں در بنا تو فرشتوں نے یہ کہا، آغاز ہو رہا ہے امامت کے باب کا۔ کہ کعبے میں در بنا تو دو شعر اور ختم دعا، کعبے میں در بنا تو فرشتوں نے یہ کہا، آغاز ہو رہا ہے امامت کے باب کا، اور ہر دشمن علی سے یہ بولیں گے سب ملک، دوزخ میں گھر بنا دیا تیرے حساب کا۔ کہ ہر دشمن علی سے یہ بولیں گے سب ملک، دوزخ میں گھر بنا دیا تیرے حساب کا۔ اور اس میں علی کے نور کی ہلکی سی ہے جھلک، کہ اس میں علی کے نور کی ہلکی سی ہے جھلک، جو نور آ رہا ہے نظر آفتاب کا۔ آخری شعر اور ختم دعا، کہ جس نے بھی ذکر دل سے کیا بھوت تراب کا، وہ شخص مستحق ہے مسلسل ثواب کا۔ ہر دشمن علی پہ صدا لعنتیں کرو، کرتے رہو یہ کام بہت ہے ثواب کا۔ ذکر علی کی ایک عبادت کے مثل ہے، مشہور ہے یہ قول رسالت مآب کا، برسیں گی ایسے لوگوں پر ہر وقت لعنتیں، سایہ ہے جن پہ بکسے علی کے صحاب کا۔ کعبے میں در بنا تو فرشتوں نے یہ کہا، آغاز ہو رہا ہے امامت کے باب کا، ہر دشمن علی سے یہ بولے کہ سب ملک، دوزخ میں گھر بنا دیا تیرے حساب کا۔ اس میں علی کے نور کی ہلکی سی ہے جھلک، جو نور آ رہا ہے نظر آفتاب کا۔ شعر پیش کر رہا ہوں تاریخ کے حوالے سے، پیش کرتا ہوں کہ جو نور آ رہا ہے نظر آفتاب کا، اور جس کو نبی نے بزم سے اپنی اٹھا دیا، کرتے نہیں ہے ذکر ہم ایسے جناب کا۔ کہ جس کو نبی نے بزم سے اپنی اٹھا دیا، کرتے نہیں ہے ذکر ہم ایسے جناب کا۔ مقطع پیش کر رہا ہوں، کہ جس کو نبی نے بزم سے اپنی اٹھا دیا، کرتے نہیں ہے ذکر ہم ایسے جناب کا۔ مقطع کہ ہو جائے کاش میری دعاؤں میں یہ اثر، کہ ہو جائے کاش میری دعاؤں میں یہ اثر، ہو جائے کاش میری دعاؤں
एक फूल भी